وزیراعلی پنجاب کی اہلیہ کی بیٹیوں کے ہمراہ ایس او ایس ولیج میں مقیم بچوں سے ملاقات۔ ایس او ایس ولیج میں واقع گھروں کا دورہ کیا اور بچوں کے ساتھ ہلکے پھلکے انداز میں گفتگو بھی کی۔ انہوں نے بے سہارا بچوں کی دیکھ بھال کے لیے ایس او ایس ولیج کی خدمات کو سراہا اور ڈائریکٹر ایس او ایس ولیج سے گفتگو میں دیگر شہروں میں بھی ایسے اداروں کے قیام کی خواہش ظاہر کی۔ وزیراعلی پنجاب کی بیٹیوں نے بھی ایس او ایس ولیج کے بچوں کے ساتھ مل کر مختلف کھیل کھیلے۔ وزیراعلی کی اہلیہ نے بچوں کے ساتھ وقت گزارنے پر مسرت کا اظہار کیا اور آئندہ بھی ایسے اداروں کا دورہ کرنے کا کہا۔ ڈائریکٹر ایس او ایس ولیج الماس بٹ نے مہمانوں کو ادارے کے بارے میں آگاہ کیا۔ وزیراعلی کے اہل خانہ نے ایس او ایس ولیج کی ڈاکیومنٹری بھی دیکھی۔